हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और बड़े अच्छे तरीके के साथ मसीह में ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम में डॉक्टर जॉन बास्को की तरफ से आप सबको मोहब्बत भरा सलाम। और मैं आपके सामने मौजूद हूँ एक और टॉपिक के साथ जिस पर आज हम डिस्कस करेंगे और सीखेंगे खुदावंद के कलाम में से। आज इस मौजू पर मैं आपके साथ बातचीत करने वाला हूँ, वो इंतहाई सेंसिटिव इशू है इस वक्त हमारे मौजूदा हालात में। मौजू है तब्दीली मज़हब का ज़िम्मेदार कौन। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जिसमें हम एक गुमनाम अक़लियत के तौर पर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, इस वक्त मसीही अक़लियत के लिए ये मुल्क मिस्र की ग़ुलामी से कम नहीं। आए दिन जुल्म व तशद्दुद का हमें सामना रहता है। तब्दीली मज़हब की ख़बरों को सोशल मीडिया पर बड़े नमक मिर्च मसाले लगा के पेश किया जाता है, जिससे मसीही कौम को अफसुर्दगी, परेशानी, गम, गुस्से का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन गम और गुस्से के साथ साथ हमें इसकी वजूहात को भी जानने की कोशिश करनी है कि हमारे वो लोग जो तब्दीली मज़हब की तरफ जाते हैं, आखिर वजह क्या है। अगर हम वजूहात को जाने बगैर अपने गुस्से का इजहार करते हैं, और पिछले दिनों गुजरात में भी तब्दीली मज़हब का एक ऐसा ही वाक़या रूनुमा हुआ। पादरी इरफान जेम्स साहब ने इसको सोशल मीडिया पर अपलोड किया और मैंने उसके नीचे कमेंट्स दिए कि ये दुरुस्त तालीम और दुरुस्त क़ियादत के फुकदान का नतीजा है, जिस पर मुझे बहुत अच्छे कमेंट्स मिले। मैंने उन कमेंट्स को पढ़ा, देखा, काफ़ी कुछ मुझे सीखने को मिला। मैं शुक्रगुज़ार हूँ तमाम बहन भाइयों का जिन्होंने मेरे कमेंट्स पर कमेंट्स किए। अब सवाल फिर वही का वही है कि हकीकत में तब्दीली मज़हब का जिम्मेदार कौन। कोई भी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। हम सब एक दूसरे पर कीचड़ उछालना ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं माजरत के साथ ये कहना चाहूँगा कि हम सब के सब एक दूसरे पर कीचड़ उछालना ज़्यादा पसंद करते हैं। हम किसी भी मसले की तह तक नहीं पहुँचते। हमारी कौम के साथ जो एक बड़ा मसला है कि हम ऊपरी सतह पर रहते हैं और वहीं पर हम हाथ पांव मारते हैं और कोशिश करते हैं कि हमारे मसाइल हल हो जाए। लेकिन मेरे अजीज बहनों और भाइयों, हमें ये जानने की ज़रूरत है कि आखिर इसका ज़िम्मेदार कौन। तालीम, क़ियादत, घर का माहौल, वालिदैन, आखिर कौन। अगर हम मसले की तह तक नहीं पहुंचेंगे तो फिर हम कभी भी अपने मसलों को हल नहीं कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। मेरी दानिस्त में मैं ये कहना चाहूँगा, मेरी दानिस्त में मैं कोई फतवा नहीं दे रहा, मैं कोई हतमी बात नहीं कर रहा। बीइंग स्टूडेंट ऑफ बाइबल, मैं आपके साथ अपनी राय का इजहार करूँगा, आपके साथ अपनी बात को शेयर करूँगा और हम सब ने मिलकर कोई हतमी फैसला करना है, कोई हतमी नतीजा अखज़ करना है कि आखिर हम खड़े कहाँ पे हैं। मेरी दानिश में किसी भी शख्स की तालीम का सिलसिला उसके घर से शुरू होता है और उसके बाद फर्दर ये सिलसिला बढ़ता चला जाता है। बाइबल भी इस बात की शाहिद है। चूँकि मैं बाइबल का स्टूडेंट हूँ, बाइबल पढ़ाता हूँ, बाइबल पढ़ता हूँ, बाइबल सिखाता हूँ और मैं रसूलों के साथ मुतफिक हूँ कि हम तो दुआर कलाम की खिदमत करेंगे। और मेरे ख्याल में अगर मैं यही सही तरीके से कर लेता हूँ ना, तो मैं खुदावंद के हुजूर सुरखरू हो जाऊँगा। और मैं समझता हूँ कि मैं इसी से सही रहनुमाई कर सकता हूँ जो काम मुझे खुदावंद ने करने को दिया है। मैं बाइबल को देख रहा था इस ज़म्न में, तो बाइबल क्या फरमाती है। अमसाल की किताब उसके 22वें बाब की 6ठी आयत में लिखा हुआ है, लड़के की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा। अब मेरे अजीजों, बात बड़ी साफ है।
لڑکے کی یا بچے کی اس راہ میں تربیت کرنے کی ضرورت ہے جس پر اسے جانا ہے۔ اب غلطی تو یہاں سے شروع ہو گئی۔ اگر ایک شخص اپنی جوانی میں، اپنے میرڈ لائف میں، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اگر مسیحیت کو چھوڑ رہا ہے تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ اس کی گھر میں درست تربیت نہیں ہوئی، ورنہ وہ ایسا قدم کبھی نہ اٹھاتا، کیونکہ بائبل فرماتی ہے کہ لڑکی کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے، مطلب جس کے ہم خواہش مند ہیں کہ لڑکا اس پر چلے، بچہ اس پر چلے، وہ کس دین کو اختیار کرے، وہ مستقبل میں کون سا پیشہ اختیار کریں، ہم اس راہ میں لڑکے کی تربیت کرتے ہیں۔ مجھے اپنے بچوں کے بارے میں پتا ہے کہ میں نے ان کی کس راہ میں تربیت کرنی ہے، وہ کلیسیا کا وہ حصہ جو میرے ذمہ ہے، میں جانتا ہوں کہ مجھے ان کو کس رخ میں لے کے چلنا ہے، میں ان کو اس راہ میں ٹرین کرتا ہوں، میں اس راہ میں ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام کرتا ہوں، میں اپنے بچوں کو اس طرح سے پڑھاتا ہوں جس مقام پر میں انہیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ بائبل یہی فرماتی ہے۔ اور پھر استثنا کی کتاب 6 باب کی 7ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے، خداوند اپنے کلام کے بارے میں، اپنے احکامات کے بارے میں فرماتا ہے کہ تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا۔ سب سے پہلے یہ حکم والدین کو، گھر کے بڑوں کو، بزرگوں کو، دادی کو، دادا کو اور گھر کے جتنے سربراہان ہیں ان کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا اور گھر بیٹھے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا۔ اور پھر استثنا 11 باب کی 19ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اور تو ان کو اپنے لڑکوں کو سکھانا اور گھر بیٹھے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان ہی کا ذکر کیا کرنا۔ اب آپ ذرا اپنے گھر میں ایک نظر ڈالیں، اب آپ ذرا اپنے ارد گرد نظر ڈالیں۔ جب ہم اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جب اپنے گھر میں بیٹھتے ہیں، تو کیا ہم کلام خدا بندی کا ذکر کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ آپ کرسچن کیوں ہو؟ کیا ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ ہمارا ایمان مفصل اور ایمان مجمل کیا ہے؟ کیا ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلے سے کس طرح سے نجات پاتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ ہم بحیثیت مسیحی دوسروں سے منفرد کیوں ہیں؟ جب مجھے اپنی چیز کا صحیح طرح سے پتا ہوگا نا تو پھر مجھے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ افسوس اس بات پر، افسوس ان والدین پر جنہوں نے آج تک مذہبی تعلیم کو نہ خود کوئی اہمیت دی ہے اور نہ اپنے بچوں کی زندگی میں۔ میرے پاس بتھیرے بچے آتے ہیں، ہم بچوں کو ریچ کرتے ہیں، ہم ان تک پہنچتے ہیں، اور کئی دفعہ والدین کہتے ہیں نہیں میں ابھی اپنے بچے کے بارے میں نا چرچ اور گرجے اور سنڈے اسکول اور بائبل اسکول کے بارے میں اتنا انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ میری خواہش یہ ہے میری بیٹی، میرا بیٹا پہلے نا اپنی تعلیم مکمل کر لے، اس کے بعد بائبل ہی پڑھنی ہے۔ تو جب وہ تعلیم مکمل کر کے بائبل پڑھنے کے لائق ہوتا ہے، اس وقت اس کے پر نکل آتے اور وہ کسی دوسری طرف اٹھ جاتا ہے، پھر روتے ہیں آنکھوں میں ہاتھ دے دے کے، پھر ہمارے پاس آتے اب کچھ کریں۔ او بھائی پہلے تسی بگاڑ لے آئے، ہن اسی کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے اس سے پہلے کہ بچہ آنکھیں کھولے، ذرا سیکھیں کہ لڑکے کی تربیت کرنی ہے، بچے کی تربیت کرنی ہے اس راہ میں جس پر اسے جانا ہے۔ پھر شرمندگی نہیں ہوگی، غم و غصے کا اظہار نہ کرے پلیز۔ یہ بس فضول باتیں، ہمیں غصہ آتا ہے، پھر ہم روزے رکھنے بیٹھ جاتے ہیں، پھر ہم دعائیں کرنے بیٹھ جاتے ہیں، فضول ہے سارا کچھ، حقیقت ہے کوئی فرق نہیں سے پینا ہے دینا، حرکتاں بدلو۔ اے پادریاں کو تو ویزے لوان ٹور پہ نا، ویزے واسطے دعا کرو، اے ویزے والی دعاواں بھی بند کرو تے بالاں دی تربیت کریا کرو تے پھر کچھ ہونا چاہیے۔ ہم کہتے ہیں اس سائیاں دے بالوں تے عقل ہی کوئی نہیں آتی، جو ساری دنیا کماں تے لگی ہوندی ہے، سائیاں دے بالوں تو اٹھتے ہیں۔ سو پلیز کچھ عقل کے ناخن لیں، ورنہ یہ ہوتا رہے گا۔ تو گالا پھر تھی کر دیو پادریاں نو کہ پادریاں نے کی، تو پادریاں نے کی کرنا ہے، تھی آپ بگاڑ کے بعد چو ساڈے کولے آندے ہو۔ پہلے آپ نے خود بگاڑے ہوتے ہیں، پھر دوش پادریوں کو دیتے ہو، اور اگر پادری کو سخت بات کر دے
تو پھر پادری کے گلے کو پڑھتے ہو کہ پادری صاحب تے بڑا ہی سخت بول دیں. وہ سخت نہ بولن تے ہور تہاڈے گلے چ فلاں نے ہار پان. کوئی عقل کے ناخن لو یار. بائبل فرماتی ہے کہ اگر تو اپنے بچے کو چھڑی سے مارے گا اس سے مر نہیں جائے گا بلکہ ایسا کرنے سے تو اس کی جان کو پاتال سے ہلاکت سے بچائے گا. تو ہی آدھے نا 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 ارے بچہ ہے نا سمجھ جائے گا وڈا ہوئے گا. یار کیویں اس 17 سالہ دی عمر تو جدو بال نکل جاندے تو سمجھو گیا پھر تو ہی پیچھے پیچھے تے ہو اگے اگے بائبل دیاں گلاں نو فالو کرو. بال پیدا کر لینا کوئی وڈا کام نہیں پاری. میری بہن تے میرے بھرا تہاڈے جڑے 20 بال دے نا اے بچے پیدا کر لینا کوئی کام نہیں. بچیاں نو سنبھالنا انہاں دی حفاظت کرنی انہاں دی درست تعلیم و تربیت دا بندوبست کرنا اے والدین دی ذمہ داری ہے. تے مینوں بڑا افسوس ہوندا ہے کہ ساڈی قوم نو تے کی کہ نہیں چھڈ دے سالگرہ نہیں چھڈ دی ویاہ نہیں چھڈ دے ماسی دا ویاہ پھپھی دا ویاہ چاچی دا ویاہ تائی دا ویاہ ایک ویاہ ہوندا ہے تے پورا ٹبر اوتھے گیا ہوندا ہے تے 20 چھٹیاں تسی سکولوں بالاں نو کراندے ہو. گرجے تسی وڑدے کوئی نہیں تے پسند تے تسی پادری رکھے نے جڑے صرف تہاڈیاں بیماریاں تے دعا کرن تہاڈے جنازے پڑھان تہاڈے نکاح کرن. تے جدو تسی صرف انج دا ہی کام چاہندے رہے نا تے پھر رزلٹ ایہ ہی نکلنا جڑا گجرات چ نکلیا جڑا کھاریاں چ نکلیا جڑا لاہور چ نکلیا پھر ایہ ہی ہونا ہے. پھر تو ساڈیاں گواہ کر کے لے گئے. وہ کس طرح گواہ کر کے لے گئے یار کس طرح ہو سکتا ہے؟ اگر یہ کام ماں باپ سے شروع ہو جائے اگر والدین اس کو صحیح طریقے سے کر لیں تو پھر ٹھیک ہو جائے گا. ورنہ روو گے. یا تو بائبل کو جھٹلا دو یا بائبل کو مان لو. بائبل فرماتی ہے کہ تو لڑکے کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے. ذمہ دار ہو تسی والدین. آپ لوگ ذمہ دار ہیں تبدیلی مذہب کے کیونکہ بچوں کی صحیح طرح سے تربیت نہیں کرتے ہو. ایک گریجویٹ ہو جائے تو پھر سارا کچھ کر لیا. کتوں گریجویٹ ہونا ہے انہیں تو پڑھنا نہیں صحیح طرح. ساڈے منڈیاں دے فیشن نہیں مکدے اتوں رنگ کالا اتوں مرکیاں پا کے تو ڈنگے چبے فیشن کر کے لگے پھردے ہو یار. تسی عقل نو ہاتھ مارو. تے ابا بننا ایڈا آسان کام نہیں ہوندا. میں ایک ابے دے بارے تانوں دساں. متی دی انجیل او دا دوسرا باب او دی 13ویں آیت ایک ابے دا ذکر ہے. حالانکہ اس ابے نو اس بچے دی پیدائش تے پہلے پریشانی دا سامنا بھی ہویا سی. میری مراد یوسف تو میں جدے گھر یسو پیدا ہویا. وہ اپنی بیوی نو چھڈن دا ارادہ کردا سی لیکن فرشتے نے انہوں منع کیتا نہ بھائی انج نہ کر. انہیں من لئی. پھر جدو یسو پیدا ہویا ہیرودیس بادشاہ نے 2 سال دے بالاں نو مروان دا حکم نامہ جاری کرتا. تو اس وقت کیا ہوا؟ فرشتے نے آ کے یوسف سے کہا بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو بھاگ جا تاکہ بچہ بچ جائے. تو اسی انج دے ہاں کہ اسی اپنے بچیاں نو لے کے تے خداوند دی حضوری چ کدی نہیں آندے تاکہ وہ بچ جان. پھر یہی رونے میری کڑی میرے ہاتھاں چوں نکل گئی تے میرا منڈا میرے ہاتھاں چوں نکلے گا یار نکلے گا. خدا کرے تو ہور بھی نکلن گے. تو سیدھا نہ کیتا اپنے آپ وہ ویزے والیاں دعاواں تے پتہ نہیں آہو. سمجھو اس گل کو. جے نہ سمجھے نا تو نقصان اٹھاؤ گے تو یہ نقصان بہت بھاری پائے گا. سمجھے؟ نہیں سمجھے نا جے نہ سمجھے تو نقصان اٹھاؤ گے. اس تو پہلا کہ اے بلا تہاڈے گھر چ بھی نازل ہوئے اس سے پہلے کہ یہ بلا آپ کے گھر میں بھی آئے تبدیلی مذہب والی
संभल जाओ, अपने लड़कों और लड़कियों की उस राह में तरबियत करो जिस पर उन्हें जाना है, यही तालीम दें। लिखा हुआ है कि तू मेरे हुक्म उनको सिखाना, किदो सिखाना? घर बैठे, राह चलते, लेटते और उठते वक्त इन्हीं का जिक्र किया करना। अही बह जाइए तो साडियां जुगतां नहीं मुकदियां। असी बह जाइए ना, ठीक है, क्रिश्चनां दे घर या ईसाइयां दे घर जो इकट्ठे टब्बर रल के बह जावे तो या तो डका डक ते या फिर जुगतां ते या फिर बदखोइयां, चुगलियां, कदी मासी के खिलाफ, कदी पुप्पी के खिलाफ, कदी चाचे के खिलाफ, कदी ताए के खिलाफ, कदी किसी के खिलाफ, कदी ओए सुनो गल, गल्लां जिहड़ियां ने ना उन्हां दी गहराई च जाना चाहिए। मैं इत्थे नूं बंद करना चाहांगा, ਇਹਦਾ अगला हिस्सा मैं कल दसांगा क्योंकि वीडियो लंबी होण डई है। ਇਹਦਾ अगला हिस्सा मैं कल दसांगा। ਇੱਥੇ ਤੇ मैं ठहराया जिम्मेदार वालिदैन नूं ਤੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕਮੈਂਟਸ ना करना बराए मेहरबानी। हाँ, क्योंकि तुसीं हाले गल पूरी सुनी नहीं, पूरी होएगी कल ही फिर तैयार रहो। तो मैनूं उम्मीद है कि मैं काफ़ी कुछ समझाने च कामयाब हो गया। तो मेरे इस मैसेज नूं बराए मेहरबानी शेयर करना जरूर। लाइक भावें करो तो ना करो क्योंकि है डाटा ही बड़ा है। तो इस इन्हां गल्लां नूं शेयर जरूर करना। तो अगर तुसीं किसी फैमिली के मैंबर हो ना तो इनू किसी बूफर के नाल जोड़ के तो उच्ची आवाज़ करके लाओ ताकि सारा टब्बर सुने तो सारिਆਂ ਨੂੰ सही तरह समझ लगे कि असीं चलना किस तरह। तो किसी चंगे गिरजे के ना मैंबर बनो। ये ना सोचो कि साडा दादा भी उहदा मैंबर सी, तो साडा पड़दादा भी उहदा मैंबर सी, साडी अम्मी भी उहदी मैंबर सी। ओ भाई इन्हां गल्लां नूं छड्डो तो किसी सही जे पादरी साहब के पिछे लगो जिहड़े सही तालीम दिंदे ने, ते भावें ओह किड्डी भी कौड़ी ते किड्डी भी सख्त क्यों ना हो, उहनूं सुनो, उहदे मुताबिक चलो, ਉਹੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਲੀਮ ਦਿਓ ताकि साड़ी एक कौम तब्दीली मजहब तो बच जाए। मैं उम्मीद करना तुहानूं इस वीडियो के नाल जरूर फायदा होएगा। खुदा तुहानूं बहुत ज़्यादा बरकत दे। आओ मिलकर दुआ करें। खुदा यसू मसीह हम शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने हमें अकल और समझ बख्शी है। फजल बख्शते कि हम इस अकल और इस समझ को लेकर इस्तेमाल करें और यूसुफ की तरह अपने बच्चों को शैतान के हमलों से बचाने के लिए ले आए ताकि हमारे बच्चे बच जाएं और ये दुश्मन के हाथों में जाने ना पाए। तो सुनने वालों को बड़ी बरकत दे, सबके ख़ानदानों को तब्दीली मजहब से महफूज रखे, यीशु के नाम में आमीन। खुदा आप सबको बरकत दे। खुश रहिए, अपनी नेक आरा से मुझे ज़रूर आगाह कीजिए। मैं मुंतज़र रहूँगा आपके मशवरों का। गॉड ब्लेस यू। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।